الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، جو بہترین زادرہ ہے، بہترین توشہ آخرت ہے. یہ ایام بہت ہی دنیا میں ایک عظیم تغیر و تبدل اور تحولات اور انقلاب برپا ہے. ان ایام میں کچھ مناسبتیں جو اس ایام کی ہیں، سب سے پہلی مناسبت 8 شوال، جو عظیم سانحہ ہے یوم انہدام جنت البقیع، جس میں جنت البقیع کے مقدس ہستیوں کے مزارات کو مسمار کیا گیا. اور دوسری مناسبت کل کا دن ہے، جو آغاز غیبت کبرا آقا امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف ہے. جو 329 ہجری میں غیبت کبرا کا آغاز ہوا. ان دونوں مناسبتوں کے حوالے سے ایک دونوں کا آپ کی خدمت میں عرض ہے، ایک مرتبہ درود بھیجے محمد و آل محمد. جب 2013 میں تکفیری گروہ نے صحابی رسول حضرت حجر بن عدی کے مزار کو مسمار کیا، آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی نے اس مسئلے کی ابتدا یعنی جنت البقیع کے مسمار کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، ایک بڑی مصیبت یہ ہے کہ مسلمانوں کے درمیان ایسے لوگ آ گئے ہیں جو اپنے گندے غلیظ اور پرانے خرافات پر مبنی عقائد کی بنا پر صدر اسلام کی عظیم شخصیات اور نورانی چہروں کی تعظیم کو شرک سمجھتے ہیں، کفر سمجھتے ہیں. یہ ایک بڑی مصیبت ہے، اور یہ وہی لوگ ہیں جن کے بزرگوں نے جنت البقیع میں ائمہ علیہ السلام کے قبروں کو مسمار کیا تھا. اور اگر
اس وقت بر صغیر سے لے کر افریقہ تک مسلمانوں کی صدا احتجاج بلند نہ ہوتی تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روزہ مبارک کو بھی مسمار کر دیتے. کتنے باطل سوچ, کتنے گندے اور پلید جذبات اور کتنے غیر معقول لوگ ہیں کہ بزرگ کے احترام کی مخالفت کرتے ہیں اور اسے اپنا دینی فریضہ سمجھتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ پرستش ہے, ایک انسان کے قبر پہ جانا اس کے لیے اللہ سے رحمت طلب کرنا, عثمان بن فضا میں اپنے لیے رحمت طلب کرنا, یہ شرک ہے. حالانکہ شرک یہ ہے کہ انسان برطانوی اور امریکی ایجنسیوں کا اعلی کار بن جائے, یہ حقیقی شرک ہے. ان کے آگے انسان سجدہ ریز ہو جائے, ان کے پرچم کو چومنا تو جائز ہے لیکن روزے رسول کو چومنا جائز نہیں ان کے نزدیک. ان کی اماں پر مسلمانوں کی دل آزاری کرے. یہ لوگ سامراجی طاقتوں کے سامنے عاجزی, اطاعت اور عبادت کو شرک نہیں سمجھتے اور اسلام کے عظیم شخصیات کے احترام کو شرک سمجھتے ہیں. یہ ایک بڑی مصیبت ہے. اسلامی دنیا میں موجود یہ خبیث تکفیری گروہ آج دنیا کے مادی وسائل سے بھی مالا مال ہے اور یہ بہت ہی عظیم مصیبت ہے. جہاں ہم بیت المقدس کے لیے آواز بلند کرتے ہیں وہاں پر لازم ہے کہ ہم اعلی سعود کے ان جرائم کے خلاف بھی آواز بلند کریں. ایک مرتبہ درود بھیجیے محمد والا. اور دوسری مناسبت آغاز غیبت کبریٰ ہے جو 329 ہجری میں واقع ہوئی ہے. اس حوالے سے بہت سے نکات ہیں لیکن اس زمن میں اتنا وقت نہیں ہے, بس صرف ایک دو جملے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. کس وقت پوری دنیا میں جو تحول ایجاد ہوا ہے, سوشل میڈیا پر جو چیزیں, جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, جھوٹ اور تحریفات, انحرافات, ان کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے. آج اس تحول کے نتیجے میں خصوصاً یہ جو ضرب پڑی ہے اسرائیل کے اوپر, اس نے ایک بہت بڑا انقلاب اور بہت بڑا ایک تحول ایجاد کیا ہے. آج پوری دنیا مکتب تشیع کی نورانیت کی طرف متوجہ ہو گئی ہے, مکتب اہل بیت کی طرف متوجہ ہو گئی ہے. آقا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کی طرف متوجہ ہو گئی ہے. ایسے میں ہماری ذمہ داری ہے اور سب سے اہم ترین کام یہی ہے کہ ہم مکتب اہل بیت کے پیروکار اپنا پیغام پہنچائیں. چونکہ ان کو نہ اہل بیت علیہ السلام کی آشنائی ہے اور نہ بقیہ ایمان سے ان کو آشنائی ہے, لہذا ایسے وقت میں ہماری جو سب سے اہم ترین ذمہ داری ہے اپنے آپس میں اتحاد کے ساتھ ساتھ دیگر مسلمانوں کے ساتھ اتحاد, یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. اگر ہم آپس میں متحد ہوئے اور حقیقی معنوں میں مکتب اہل بیت کا پیغام ہم نے پہنچا دیا, مکتب اہل بیت کا تعارف کرایا صحیح معنوں میں, تو یقیناً سب کے سب جو اس وقت بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں, بہرحال میں اس طرف نہیں جاؤں گا, بہت سے افراد صرف ایک ضربت کے نتیجے میں مکتب اہل بیت میں داخل ہو گئے, بہت سے افراد منتظر ہیں. ایسے میں بجائے اس کے کہ آپ الٹے سیدھے میسیجز کریں, اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے مکتب کا صحیح تعارف کرائیں, اپنے مکتب کو درست انداز میں آگے پہنچا دیں تاکہ وہ دامن اہل بیت میں داخل ہو جائے. احرار کے لیے دروازہ کھلا ہوا ہے, احرار کے لیے, حر کے لیے ہمیشہ دروازہ کھلا ہوا ہے. لہذا آج کے وقت کی سب سے اہم ترین ضرورت یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنے آپ کو دیکھیں
کہ ہم واقعاً حقیقی طور پر منتظر ہیں یا نہیں ہیں. منتظر تو خدا کا ہے, غائب تو ہم ہیں, وہ تو حاضر ہے, وہ موجود ہے, ہمارے احوال سے آگاہ ہے, بے خبر نہیں ہے. آقا موجود ہے, ہم غائب ہیں. آج وقت کی سب سے اہم ترین ضرورت ہے. اسی لیے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, افضل اعمال امتی انتظار الفرج. میرے امت کے اعمال میں سے, عبادات میں سب سے افضل ترین عمل, سب سے افضل ترین عبادت انتظار فرج ہے. انتظار فرج حرکت کا نام ہے, عمل کا نام ہے, خاموش بیٹھنے کا, سکوت کا نام نہیں ہے. انتظار فرج یعنی اس مہذبی معاشرے کے لیے اپنے آپ کو آمادہ کرنا, نہ صرف اپنے آپ کو آمادہ کرنا بلکہ اپنے معاشرے کو اس مہذبی معاشرے کے لیے آمادہ کرنا, تیار کرنا. یہ آج کے وقت کی سب سے اہم ترین ضرورت ہے. خداوند متعال ہمیں توفیق دے کہ ہم واقعاً جو منتظر کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, کما حق کہو, وہ ذمہ داریاں ادا کرنے کی خدا ہمیں توفیق عنایت فرمائے. باری اللہ ہماری تمام طاعت و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, ہمارے محامین کی مغفرت فرما, تمام مومنین و مومنات دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, سب کو صحت و سلامتی کے ساتھ طول عمر عنایت فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کی مشکلات کو آسان فرما, جو بیمار ہیں انہیں صحت کامل اور عاجلہ عنایت فرما, جو مقروض ہیں انہیں بارکات سے نجات عطا فرما, جو بے روزگار ان کو روزگار کے اسباب عنایت فرما, جو بے گناہ اسیر ہیں مخصوصاً جو ہمارے مسنگ پرسن طویل عرصے سے اسیری کی زندگی گزار رہے, خدا بندہ بحق محمد و آل محمد انہیں جلد از جلد رہائی عنایت فرما. پروردگار تمام مسلمانوں نے عالم کو اتحاد و اتفاق کی طاقت و قوت عنایت فرما, پرچم اسلام کو سربلند و سرفراز فرما, دشمنان اسلام جو ہدایت کے قابل نہیں انہیں نیست و نابود فرما, دشمنان اسلام, دشمنان مکتب تشیع اسلام کے خلاف, مکتب تشیع کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں پروردگار, ان کے ان تمام مکر و فریب اور ان کے ان تمام سازشوں کو انہیں کی طرف واپس پلٹا دے. باری اللہ ظالموں کو ظالموں کے ذریعے نابود فرما. باری اللہ تمام مجاہدین مخصوصاً حزب اللہ انصار اللہ, حزب شعبی فلسطین مجاہدین اور آقا امام زمانہ کے تمام گمنام مجاہدین کو فتح و نصرت عنایت فرما. باری اللہ آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, آقا کی زیارت نصیب فرما, آقا کے قلب مبارک کو ہم سے راضی و خوشنود فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
والحسين سيد ومظلوم وارث امير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علم الاولين والاخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بابائه الصالحين وموسى بن جعفر الكاظم من اولاد النبيين وعلي بن موسى الرضا من عترة برات المتقين ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير امام الخاشعين والحسن بن علي سيد الاوصياء المنتجبين والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد ابائه على خلقك المودي النبيك ووارث علم الماضين من الوسيين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبأمه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا وعجل لنا اللهم ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل خداوند متعال کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ خداوند متعال نے یہ دن دکھایا کہ ہمیں عالم اسلام کی پر افتخار ترین راتوں میں سے ایک عظیم رات دیکھنا خدا نے نصیب فرمایا جس میں دنیا بھر کے لاکھوں حریت پسندوں کے دل خوش ہوئے جس میں ہمیں بین الحرمین کے اوپر سے لشکر اسلام کے ابابیل اور مسجد اقصیٰ کے اوپر سے خیبر شکن میزائل گزرنے جیسے انتہائی حسین مناظر دیکھنے کو ملے جس میں 190 دن کے بعد فلسطینی مظلومین کے لبوں پر مسکراہٹ دیکھنے کو ملی ہمیں خداوندہ اپنی ذمہ داریاں صحیح طریقے سے انجام دینے کی توفیق عنایت فرما یہ جو وقت کا انتخاب ہے بہت ہی نپاتلا اور بہترین انتخاب تھا ہمرے کے لیے وقت کا انتخاب 14 اپریل اور 5 شوال 14 اور 5 کا انتخاب کتنا خوبصورت انتخاب تھا اور یہ تاریخ کیوں منتخب کیا گیا 5 شوال یوم غزوہ خندق ہے جب حضور سرور کائنات نے حضور سرور کائنات کو ایک مرتبہ درود بھیجے محمد والا جب حضور سرور کائنات کو اللہ نے جبرائیل کے ذریعے پیغام بھیجا کہ یہودی اور چند عرب قبائل مل کر مدینے پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں 5 شوال حضور اکرم نے سلمان فارسی کے مشورے سے خندق کھودنے کا حکم دیا اور 5 شوال جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
ولا امير المؤمنين علي بن ابي طالب صلوات الله وسلامه عليه. آج جب جا رہے تھے جنگ کے لیے تو فرمایا برز ایمان کلہ الی الکفر کلہ، کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے، اور آج کل ایمان یعنی مرکز ولایت علی ابن ابی طالب حیدر کباب کے پیروکار کل کفر کے مقابلے میں آج کھڑے ہیں. پورے امت مسلمہ میں واحد جمہوری اسلامی ایران ہے کہ جو وحدت یعنی امت مسلمہ کی جنگ لڑ رہا ہے، اور باغیرت و باہمیت. اور 5 شوال وہ دن ہے کہ جب مولا کائنات نے عمر ابن عبدود کو واصل جہنم کیا تو رسول خدا نے اس موقع پر فرمایا ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، علی کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے افضل ہے. ایران کا یہ حملہ بھی تاریخ کا سب سے بڑا ڈرون حملہ ہے. 1948 کے بعد اسرائیل پر یہ پہلا حملہ ہے. ایران میں پہلی مرتبہ 1100 کلومیٹر سے زیادہ فاصلے پر کسی جگہ کو ہدف بنایا ہے. اور بعض افراد کچھ عجیب تجزیے کرتے ہیں، بہرحال یہ بھی لطف سے کم نہیں ہے. خیبر ایک دن میں فتح ہو سکتا تھا، لیکن اتنی تاخیر کیوں ہوئی؟ 40 دن تاخیر کی وجہ یہ تھی کہ آنے والا وقتوں میں کسی کی شکایت نہ رہے کہ ہم قسمت نہیں آزما سکے، ہمیں موقع نہیں مل سکا. فتح کے لیے حیدر کرار چاہیے تھا، جس کو اپنا جوہر دکھانے کا موقع 40 دن بعد میسر آیا. اور اسے حاضر کا فاتح بننے کے لیے اولاد نسل حیدر چاہیے، جنہوں نے آج قدم اٹھائے ہیں. ایران کی اب تک کی خاموشی یہ سمجھانے کے لیے تھی کہ ہر کوئی اپنا قسمت آزما لے جس کو آزمانا ہو، لیکن یہاں تو کوئی قسمت آزمانے کے لیے تیار ہی نہیں. خداوند متعال نے یہ صرف مرتبہ اہل بیت کو خصوصیت عطا فرمائی ہے کہ وہ دشمنوں کے مقابلے میں، ظالموں کے مقابلے میں، عالم کفر کے مقابلے میں ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے. ایک مرتبہ درود بھیجے محمد والے محمد. وہ کہتے ہیں کہ ایران نے کھل کر اعلان کیوں کیا؟ در حقیقت ایران اسرائیل اور امریکہ کو یہ پیغام دینا چاہتا تھا کہ تم جس قدر اپنے دفاع کو مضبوط سے مضبوط تر کرنا چاہتے ہو کرو، حتیٰ کہ عربی غربی عبری مثلث کے ذریعے اپنے دفاع کا پورا انتظام کرو، لیکن ہم اس مثلث کو توڑ کر اسرائیل کے قلب تک جا کر اپنے میزائل پہنچانے کی ہم میں صلاحیت موجود ہے. اسی لیے ایران نے 12 دن کا ٹائم دیا. اس دوران اسرائیل اپنی تمام تر دفاعی قوتوں کو برائے کار لائے اور ایران کے ڈرونز اور میزائلوں کے دفاع کے لیے تیار ہو جائے. جب اسرائیل مکمل طور پر عربی اور غربی ممالک کے ساتھ مل کر دفاعی نظام کو مضبوط بنانا چاہا تو پھر بھی ایرانی میزائل اسرائیل کے سب سے محفوظ ترین اڈے پر جا کر اس کے دل پہ جا کر لگے ہیں. اسرائیل کے کئی لیئر دفاعی نظام ناکام ہو گیا. عربی پالتو جانوروں کی دفاعی نظام کو چیر کر اسرائیل کے قلب میں یہ میزائل جا گرے. حتی اسرائیل کئی گھنٹے پہلے جانتے تھے ایران نے حملہ کیا ہے، لہذا پوری توانائی لگا کر روکنے کے لیے مکمل آمادہ تھے. اس کے باوجود اسرائیل روک نہ سکا. ایران پیروان حیدر کرار ہے، اور پیروان حیدر کرار کبھی چھپ کے وار نہیں کرتے.
ہم اسے للکار کر وار کرتے ہیں، سامنے آ کر کھل کے وار کرتے ہیں۔ اسی لیے ایران نے سب سے پہلے تو جہاں جہاں اپنا حجت مکمل کرنا تھا، اپنی حجت پوری کی قومی سلامتی میں، اقوام متحدہ میں ہر پلیٹ فارم پر اپنی آواز اٹھائی، لیکن کہیں سے کوئی مذمتی بیان جاری نہیں ہوا قونصلیٹ پہ حملے کے حوالے سے۔ تو پھر ایران نے سب کو بتا کر، تنبیہ کر کے، اطلاع دے کر حملہ کیا، اور حملہ بھی اس طرح سے کہ ماشاءاللہ ڈرونز کس طرح سے آ رہے تھے کربلا میں بین الحرمین کے اوپر، آقا سید الشہداء اور آقا ابوالفضل عباس کو سلام کرتے ہوئے فلسطین میں جا کے گرے۔ ایک مرتبہ درود بھیجے محمد والا۔ بہت سے مبصرین مختلف باتیں کرتے ہیں، کچھ ہمارے یہاں پہ چلانے والے کچھ لوگوں کو کافی تکلیف ہوئی ہے۔ علی والوں نے صہیونیوں کو مارا ہے، لیکن یہاں پر یزیدیوں کو تکلیف ہو رہی ہے۔ اور کسی نے بہت اچھا جملہ کہا کہ قدیر والوں نے خیبر والوں کو مارا ہے اور تکلیف سقیفہ والوں کو ہو رہی ہے۔ درود بھیجیے محمد والے محمد۔ وہ کہ عربی ایک مقولہ مشہور ہے، اگر دیکھنا چاہو کہ کتے کے پلے کہاں کہاں ہیں تو کتے کی ماں کو مارو، تو پھر پتہ چلے گا کہ کتے کے پلے کہاں کہاں موجود ہیں۔ بہرحال اب جو صورتحال ہے، ہماری جو ذمہ داری ہے، ایرانی حملے کے بعد صہیونی اور غزہ میں مسلمانوں اور حماس کے نسل کشی کرنے والے اسرائیل نے ایران کے ہاتھوں پوری دنیا میں اپنی شکست فاش اور بے عزتی کے بعد عالم اسلام خصوصاً پاکستان میں اپنے نوکروں، خصوصاً تکفیری دہشت گرد گروہوں کو پھر سے منظم طور پر فعال کر دیا ہے، جنہوں نے بدترین فرقہ واریت کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ اس صورتحال میں ہماری جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے، اتحاد بین المؤمنین، اتحاد بین المسلمین، بین المذاہب ہم آہنگی، اپنے اپنے صوبوں، اضلاع، تحصیلوں، سب تحصیلوں، شہر شہر، گاؤں گاؤں میں بین المسالک علماء، مساجد، مدارس، مراکز اور سماجی شخصیات سے بھرپور روابط اور آمد و رفت کا سلسلہ جاری رکھے۔ جو بھی فرقہ واریت کی بات ہو، اسے مل کر آپس میں اس مسئلے کو حل کریں، اور عالمی استعمار کے ایجنٹ گروہوں کے یاریوں سے خود بھی اور عوام الناس کو بھی بر وقت اور ہر وقت مطلع رکھیں اور ایسے ہوشیار رہیں۔ ابھی مختلف جگہوں سے ان کے جو ڈاؤٹ ہیں وہ چیخنا چلانا شروع کیا ایک جانب، اور دوسری طرف جو امریکہ اور برطانیہ میں جو ہمارے اندر کے دشمن ہیں، جیسے اللہ یاری اور یہ یاسر حبیب اور جیسے افراد، انہوں نے بھی بہت میں شروع کیا ہے، اور اس ضرب نے بہت سے تحولات ایجاد، انشاءاللہ اس کے ثمرات آنے والے دنوں میں وقتاً فوقتاً ظاہر ہوں گے۔ سب سے اہم ترین کام یہ ہوا ہے کہ حق و باطل میں اب تمیز کھل کے واضح ہو گئی ہے، منافق کا چہرہ بھی سامنے آ گیا ہے، جو خاموش حمایتی تھے وہ بھی اب کھل کے سامنے آئے ہیں، اور جو جس لباس میں بھی، جس شکل و صورت میں بھی دشمنوں کا آلہ کار بنا ہوا تھا، وہ بھی اب کھل کے سامنے آ گیا ہے۔ لہذا اب پہچاننے میں کوئی دقت نہیں ہے، پہچاننے میں ابھی کوئی مشکل نہیں ہے۔ ایران کے میزائل حملے کے بارے میں جو کہا جاتا ہے کہ ایک مچھر بھی نہیں مرا، اب نہیں پتہ نہیں کچھ بھی نہیں ہوا، خود ایک یہودی تزین یار جو ایک مصنف ہے وہ کہتا ہے اسرائیل کے خلاف ایران کے حالیہ رد عمل کے بارے میں، اس کا ایک مضمون شائع ہوا ہے،
جس میں وہ کہتا ہے کہ ایران نے سب کو دکھایا کہ وہ مغربی دفاعی نظام کو ناکارہ بنانا جانتا ہے. سینکڑوں کم قیمت اور سست ڈرون بھیج کر ایران کئی ممالک کی فضائیہ کو 5 گھنٹے تک نشانہ بنانے میں مصروف رکھنے میں کامیاب رہا. اگلی لہر میں پرانے میزائلوں کو فائر کر کے اس نے تمام فضائی دفاعی نظام کو ناکارہ کر دیا. پیٹریاٹ اور ایرو سسٹم نے ان پرانے میزائلوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے تمام میزائل دفاع کو استعمال کیا. صرف امریکہ نے دفاعی میزائلوں پر تقریباً $1 ارب خرچ کیے. میزائلوں کی آخری لہر سے نمٹنے کے لیے 9 دفاع باقی تھے اور نہ کوئی دفاع باقی تھا اور نہ ہی محافظ اس کا مقابلہ کر سکے. فوجی اڈے ایسے میزائلوں کے خلاف بے دفاع تھے. ایران اسرائیل کو ثابت کرنے میں کامیاب رہا کہ ایران کو مارنے کی قیمت ان کی استطاعت سے زیادہ ہے. اس طرح اس نے اپنی روک تھام قائم کی. باقی ممالک نے بھی محسوس کیا کہ ایران کے خلاف مغربی دفاعی نظام پر اعتماد نہیں کر سکتے. ایران نے دکھا دیا کہ وہ دانشمندی حساب اور اخلاقی طور پر کام کرتا ہے. اور جیسا کہ مثل مشہور ہے کہ کمرے میں واحد عقل مند اور بالغ انسان ہے. اور کس خوبصورتی کے ساتھ کس اسٹریٹجی کے ساتھ انقلابی اسلامی ایران نے یہ حملہ کیا ہے. اور یہ ایک تاریخی حملہ ہے جو دنیا کو پھر سے دوبارہ 2 بلاک میں اب تقسیم کر چکا ہے. پہلے بھی 2 بلاک تھے. ایک سپر پاور بنا ہوا تھا امریکہ اور ایک سپر پاور تھا روس. روس کے ٹوٹنے کے بعد صرف امریکہ اور اس کے حامی چند ممالک تھے. اور لیکن اب یہ دوبارہ غرور اس کا ٹوٹ چکا ہے اور اب دوبارہ دنیا 2 قطب یعنی 2 بلاک میں اب منقسم ہو چکی ہے. ایک امریکہ اس کے حمایتی اور اس کے بغل بچے یہ عربی غربی وغیرہ, اور دوسرا ایران ہے. لیکن ایران کی حمایت میں کون کھڑا ہے؟ ایران کے حمایت میں وہ کھڑے ہیں جو غیر مسلم ہے, ریشیا ہے اور چائنا ہے. مسلم حکمرانوں کو ان بے شرموں اور بے غیرتوں کو ڈوب کے مرنا چاہیے جنہوں نے اس حملے میں بجائے اس کے ایران کی حمایت کرتا ایران کے لیے کھڑا ہوتا, بجائے اس کے کہ فلسطینی مظلوموں کے لیے کچھ اقدام کرتا, جا کے اردن اور یہ آل سعود سب جا کے امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ مل گئے. بہرحال اب الحمدللہ ان کی شامت آ گئی ہے. اردن کے لوگ اردن کے حکومت کے خلاف خود اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. ایران کو ڈرون مارنے کی ضرورت نہیں ہے, انشاءاللہ وہاں کے لوگ یہ خود اس کو مار دیں گے انشاءاللہ. جنہوں نے بھی, چونکہ ایران واحد ملک ہے جو پوری امت مسلمہ کی جنگ لڑ رہا ہے, یہ کوئی شیعہ سنی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے. جو ایران واحد اس میدان میں اکیلا کھڑا ہے اور کوئی ساتھ دینے والا نہیں, یہ ساتھ دے رہا ہے تو وہ بھی غیر مسلم ممالک ہے. یہ مسلمان حکمرانوں کو ڈوب مرنے کا مقام ہے. خداوند متعال جمہوری اسلامی ایران کو اس انقلاب اسلامی کو انقلاب آقا امام زمانے کے ساتھ متصل فرمائے. تمام مجاہدین حزب اللہ انصار اللہ حشد شعبی فلسطینی مجاہدین کی فتح و نصرت کے لیے مراجع نوزہ مخصوصاً آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی سیستانی, آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی خان نائی, سید بزرگوار سید حسن نصر اللہ اور تمام علماء ربانیین کی تمام آفات عز و سلامی سے حفاظت کے ساتھ, صحت و سلامتی کے ساتھ طول عمر کے لیے, اور بالخصوص فلسطینی مظلومین کی فتح اور نصرت کے لیے 3 مرتبہ بآواز بلند درود بھیجیے محمد والا.
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.